بات صحیح ہے. میں نے آپ کو بتایا ٹرائل بیلنس ہمیشہ کیوں بیلنس ہوتا ہے, بتایا کسٹمر فور واٹ از دا بینیفٹ آف کمپیوٹر دین آئی سی ٹی, کمپیوٹرائز اکاؤنٹ یوز کرنے کا فائدہ کیا ہوگا, اینی ون ود اے کمپیوٹر, بات غلط ہے, کوئی بھی ہمارے اکاؤنٹس میں نہیں گھس سکتا. چیپ, چیپ نہیں ہے, ایکسپینسو ہوتا ہے, صحیح ہے نا, چیپ نہیں. لارج کوانٹیٹی آف انفارمیشن کین بی اسٹورڈ, بات صحیح ہے. اسٹاف ریکوائر ٹریننگ, یا اسٹاف کو ٹریننگ دینی پڑتی ہے, یہ بینیفٹ نہیں ہے, یہ ڈرا بیک ہے, صحیح, یہ ڈس ایڈوانٹیج ہے. تو آنسر